إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفق في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد ابھی میں نے سورہ ابراہیم کی ایک آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے. یہ وہی آیت ہے جس سے ہم نے اپنے پچھلے خطبے کا بھی آغاز کیا تھا، اور اس کی روشنی میں توحید کے حوالے سے ہم نے آپ کے سامنے گفتگو کی تھی. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں فرمایا کہ الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ، کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے کلمہ طیبہ کی پاکیزہ بات کی مثال کیسے بیان کی. کشجرۃ طیبہ، ایک پاکیزہ درخت کی مانند، اصلہا ثابت و فروعہا فی السماء، جس کی جڑیں زمین کی گہرائی میں پہنچی ہوئیں اور جس کی شاخیں آسمان سے باتیں کرتی ہوئیں. تؤتی اکلہا کل حین بإذن ربها، یا ایسا درخت ہے کہ جو ہر وقت، ہر موسم میں، ہر زمانے میں اللہ کے حکم سے اپنے پھل دیتا ہے. ویضرب اللہ الامثال للناس لعلهم يتذكرون، اور اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں. حضرات، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کو ایک ایسے درخت سے تشبیہ دی ہے جس درخت کی جڑیں زمین کی گہرائی میں پہنچی ہوئی اور جس کی شاخیں آسمان سے باتیں کرتی ہوئی، اور جو درخت کے سال کے 12 مہینے پھل دیتا ہو. حقیقت میں اس آیت میں توحید کے حوالے سے دو بڑی اور بنیادی باتیں بتائی گئی ہیں. پہلی بات تو یہ بتائی گئی ہے کہ توحید کا اقرار کرنے کے بعد، توحید پر ایمان لانے کے بعد، انسان کے اندر جو پائیدار تبدیلی آتی ہے، انسان کے اندر جو استقامت پیدا ہوتی ہے، توحید کو ماننے کے بعد انسان کے اندر جو ثابت قدمی آتی ہے،
اس کو تشبیہ دی گئی ہے ایک ایسے درخت سے جس درخت کی جڑیں زمین کی گہرائی میں پہنچی ہوئی ہیں، اور زمین کی گہرائی میں اس کی جڑیں ایسی پہنچی ہوئی ہیں کہ اب اس درخت میں ہوائیں چلیں، آندھیاں چلیں، طوفان آئیں، سیلاب آئیں، اس درخت کو نہ آندھیاں ہلا سکتی ہیں، جھکا سکتی ہیں، نہ گرا سکتی ہیں۔ یہ درخت جس کی جڑیں زمین کی گہرائی میں پیوست ہے، یہ درخت آندھیوں کا مقابلہ کرتا ہے، ہواؤں کا مقابلہ کرتا ہے، سیلابوں کا مقابلہ کرتا ہے، طوفانوں کا مقابلہ کرتا ہے۔ دنیا کا کوئی موسم، دنیا کا کوئی حادثہ اس درخت کو نہ جھکا سکتا ہے، نہ گرا سکتا ہے۔ مطلب یہ کہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے کے بعد ایک بندے موحد کے اندر بھی وہ استقامت پیدا ہوتی ہے، وہ ثابت قدمی پیدا ہوتی ہے۔ دنیا کے حالات، زمانے کے حالات، ماحول، سماج، معاشرہ، زندگی میں آنے والی پریشانیاں، زندگی میں آنے والے چیلنجز، زندگی میں آنے والی مصیبتیں ایک بندے موحد کو کبھی جھکا نہیں سکتی ہیں۔ بندے موحد توحید کی طاقت کی بنیاد پر زندگی میں آنے والے ہر قسم کے حالات کا مقابلہ کرتا ہے، زندگی میں جو بھی چیلنجز درپیش ہوتے ہیں ان کا ہمت سے سامنا کرتا ہے، اور بندے موحد کبھی ہتھیار نہیں ڈالتا۔ زمانے کے حالات کے آگے، زمانے کے حادثات کے آگے موحد کبھی ہتھیار نہیں ڈالتا، وہ آخری سانس تک حالات کا مقابلہ کرتا ہے، اپنے موقف سے ڈٹتا نہیں، اپنے ایمان سے ہٹتا نہیں، اپنے عقیدے سے کمپرومائز کرتا نہیں ہے۔ تو یہ تشبیہ ہے کہ ایک درخت ہے جس کی جڑیں زمین کی گہرائی میں پہنچی ہوئی۔ پھر ایک دوسری بات اس میں بتائی گئی، تؤتی اکلہا کل حین باذن ربہا، یہ ایسا درخت ہے کہ جو ہر وقت پھل دیتا ہے، ہر وقت پھل دیتا ہے۔ دنیا کے درخت موسم میں پھل دیتے ہیں، ہر درخت کے پھل دینے کا ایک موسم ہوتا ہے، لیکن کلمہ طیبہ کو جس درخت سے تشبیہ دی گئی ہے، یہ ایسا درخت ہے جو ہر وقت موسم پھل دیتا ہے، ہر موسم میں پھل دیتا ہے، ہر زمانے میں پھل دیتا ہے، سال کے 12 مہینوں میں پھل دیتا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے عقیدہ توحید کا اثر، عقیدہ توحید کا اثر مومن کی زندگی میں ہر وقت نظر آتا ہے، ہمیشہ نظر آتا ہے۔ عقیدہ توحید مومن کی زندگی میں ہمیشہ اپنا رنگ دکھاتا ہے، بات چاہے عبادات کی ہو، بات چاہے معاملات کی ہو، بات چاہے معاشرت کی ہو، بات چاہے اخلاقیات کی ہو، بات چاہے لین دین اور تعامل کی ہو، ہر شعبہ زندگی میں عقیدہ توحید اپنا رنگ دکھاتا ہے۔ موحد کے معاملات ہی دوسروں سے الگ ہوتے ہیں، موحد کی معاشرت ہی دوسروں سے الگ ہوتی ہے، موحد کے اخلاق ہی دوسروں سے الگ ہوتے ہیں، موحد کا تعامل ہی دوسروں سے الگ ہوتا ہے، موحد کے شب و روز، موحد کے لیل و نہار، اور ایک بندے موحد کے جینے کا انداز دنیا کے اور لوگوں سے بالکل مختلف ہوتا ہے۔ جیسے کہ ایک درخت ہے جو سال کے 12 مہینے پھل دیتا ہے، بندے موحد کی زندگی میں عقیدہ توحید کی تاثیر بھی ہر قدم، ہر گھڑی، ہر سانس اور ہر دن نظر آتی ہے۔ حضرات، جب ہم یہ ایمان لاتے ہیں کہ اللہ ہی ہمارا خالق ہے، اللہ ہی ہمارا مالک ہے، اللہ ہی ہمارا مدبر ہے، اللہ ہی ہمارا معبود برحق ہے، جب ہم یہ ایمان لاتے ہیں اور یہ عقیدہ توحید ہمارے دلوں میں راسخ ہو جاتا ہے، تو حضرات اس عقیدے کے دلوں میں راسخ ہونے کے بعد ہماری اپنی زندگی میں یہ عقیدہ کئی طرح سے اپنا رنگ دکھاتا ہے۔ بندہ موحد جو توحید کا قائل ہو جاتا ہے، توحید کو ماننے کے بعد، توحید کا قائل ہونے کے بعد، توحید پہ ایمان لانے کے بعد، اس عقیدہ توحید کا اثر بندہ مومن کی زندگی میں نظر آتا ہے۔ اور کیسے نظر آتا ہے؟ ایک طویل موضوع ہے، میں بنیادی طور پر چند بنیادی نکات کی طرف آج کے خطبے میں اشارہ کرتا چلوں گا۔ سب سے پہلی بات، توحید کو ماننے کے بعد، توحید کا اقرار کرنے کے بعد، توحید پہ ایمان لانے کے بعد، اس کائنات کے تعلق سے بندہ مومن کا، انسان کا نقطہ نظر بدل جاتا ہے۔ جب انسان توحید پہ نہیں رہتا ہے، توحید کو مانتا نہیں ہے، تو وہ خود کو کائنات کے سامنے چھوٹا سمجھتا ہے، کائنات کی ہر شے میں اسے خدائی نظر آتی ہے۔ وہ کبھی پتھر کی پرستش کرتا ہے، وہ کبھی درخت کی پوجا کرتا ہے، کبھی وہ حیوانوں اور جانوروں کی پرستش کرتا ہے، کبھی وہ سانپ اور سانپ کے ہوت کے آگے جھک جاتا ہے، کبھی وہ گائے کو اپنا خدا مان لیتا ہے۔ کائنات کے ذرے ذرے کی پوجا پرستش میں مبتلا ہوتا ہے وہ انسان جو توحید کی دولت سے محروم رہتا ہے۔ لیکن عقیدہ توحید جس دل میں آ جائے،
عقیدہ توحید جس دل میں آ جائے، جو بندہ عقیدہ توحید کا قائل ہو جائے، کائنات کے سلسلے میں اس کا نقطہ نظر بدل جاتا ہے، وہ یہ سوچتا ہے یہ کائنات، یہ ساری کائنات میرے لیے بنائی گئی ہے، میں اس کائنات سے اونچا ہوں، یہ زمین، یہ آسمان، یہ سورج، یہ چاند، یہ ستارے، یہ سیارے، یہ شجر، یہ حجر، یہ خشکی، یہ سمندر، کائنات میں جو بھی صلاحیتیں، کائنات میں جو بھی مخلوقات اللہ نے پیدا کی ہیں، ایک بندے موحد اس نظر سے دیکھتا ہے یہ ساری کائنات میرے لیے بنائی گئی. اللہ نے کہا وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جميعا منه، اے انسانو یہ زمین، یہ آسمان، زمین آسمان کے درمیان جتنی مخلوقات ہیں اللہ نے تمہارے لیے پیدا کی ہیں، تمہارے تابع کی ہیں. بندے موحد دیکھتا ہے کائنات کو، میں اس کائنات سے اونچا ہوں، کائنات میرے آگے چھوٹی ہے، میں اس کائنات سے اونچا ہوں اور ساری کائنات میرے آگے چھوٹی ہے. تبھی تو پیارے نبی فرماتے ہیں جب تک اس روئے زمین پہ اللہ کی عبادت کرنے والا، اللہ کی بندگی کرنے والا اور اللہ اللہ کہنے والا ایک بندہ موحد بھی موجود ہے، یہ کائنات فنا نہیں ہو سکتی، یہ کائنات ختم نہیں ہو سکتی، کائنات میں قیامت نہیں آ سکتی جب تک اس زمین پہ ایک بندہ موحد بھی موجود ہے. تو حضرات کائنات کے سلسلے میں بندے موحد کا نقطہ نظر بدل جاتا ہے، وہ کائنات کو اس نظر سے دیکھتا ہے کہ کائنات چھوٹی ہے، میں کائنات سے بڑا ہوں، کائنات میرے لیے بنائی گئی، سورج میرے لیے بنایا گیا، چاند میرے لیے بنایا گیا، ستارے سیارے میرے لیے بنائے گئے، زمین میرے لیے بنائی گئی، آسمان میرے لیے بنایا گیا اور میں بنایا گیا میرے رب کے لیے. یہ ساری کائنات اللہ نے میرے تابع کیے تاکہ میں اس کائنات میں جیوں، اس کائنات میں سانس لوں، اس کائنات سے فائدہ اٹھاؤں اور فائدہ اٹھا کر میں اس رب کی بندگی اور عبادت کروں جس رب نے کہ کائنات کی یہ نعمتیں، کائنات کی یہ دولتیں مجھے عطا کی ہیں. تو ایمان لانے کے بعد، توحید کا اقرار کرنے کے بعد حضرات کائنات کے سلسلے میں ایک مومن کا نقطہ نظر ہی بدل جاتا ہے. وہ کبھی سورج کی پوجا نہیں کرے گا، وہ کبھی چاند کی پرستش نہیں کرے گا، وہ کبھی کائنات کی مخلوقات کے آگے جھکے گا نہیں، کیونکہ وہ سمجھتا ہے یہ سب میرے آگے چھوٹی ہیں، میں سب سے بڑا ہوں، اس لیے کہ میرے رب کے لیے میں پیدا کیا گیا ہوں اور یہ کائنات میرے لیے پیدا کی گئی. یہ اتنی بڑی نعمت ہے، یہ سوچ، یہ نقطہ نظر، یہ ذہن، یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ واللہ آج علوم و فنون کی جتنی ترقی آپ دیکھ رہے ہیں، یہ علوم و فنون کی ترقی اسی عقیدہ توحید کی دین ہے. شرک کو پہ رہتے ہوئے، شرک کو مانتے ہوئے انسان علوم و فنون کی یہ ترقی کر نہیں سکتا ہے. عقیدہ توحید ہے جو علوم و فنون کی ترقی کے یہ دروازے کھولتا ہے. آج انسان جو بھی ترقی کر رہا ہے اگر اس کا تاریخی تجزیہ کیا جائے تو آپ کو پتا چلے گا یہ ساری ترقی دنیا میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقیدہ توحید کی دولت لانے کے بعد ہی انسان کو نصیب ہوئی ہے. جب پیارے نبی نے انسان کو یہ سمجھایا، قرآن نے انسان کو یہ سمجھایا کہ کائنات سے تو بڑا ہے، کائنات تیرا آگے چھوٹی ہے، بشرط یہ کہ تو اللہ کا ہو جائے، تو اللہ کا ہو جائے، کائنات کو اللہ نے تیرے تابع کیا ہے، تیرے لیے مسخر کیا ہے، اس کائنات میں تم جہاں چاہے جا اور جہاں چاہے سفر کر، اس کائنات کو خوب برت، کائنات کی صلاحیتوں کو خوب استعمال کر کہ اللہ نے کائنات تیرے لیے بنائی ہے. تو حضرات عقیدہ توحید کا پہلا اثر یہ ہوتا ہے کہ کائنات کے سلسلے میں ہمارا نظریہ بدلتا ہے. دوسری چیز، عقیدہ توحید کو ماننے کے بعد، عقیدہ توحید پہ ایمان لانے کے بعد انسان ہر قسم کی غلامی سے آزاد ہوتا ہے، ہر قسم کی غلامی سے آزاد ہوتا ہے. لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے کے بعد اس کائنات میں اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، انسان ہر انسان کی غلامی سے آزاد ہو جاتا ہے. لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے کے بعد جنات و شیاطین کی غلامی سے آزاد ہو جاتا ہے. لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے کے بعد افکار و نظریات کی غلامی سے آزاد ہو جاتا ہے. ہر قسم کی غلامی سے آزادی نصیب ہوتی ہے اور بندے موحد کائنات کے سامنے بے خوف و خطر چلا جاتا ہے، بے خوف و خطر کھڑا ہو جاتا ہے جب وہ کسی کا غلام نہیں، جب وہ یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ میں صرف اللہ الہ واحد کا غلام ہوں، دنیا کی کسی طاقت کے آگے وہ ڈرتا نہیں، دنیا کی کسی طاقت کے آگے وہ جھکتا نہیں، بے خوف و خطر کائنات کا سامنا کرتا ہے. دیکھیے عہد خلافت راشدہ کی بات ہے، ایرانی سپہ سالار رستم مسلمانوں کا ایک وفد، صحابہ کا ایک وفد اس سے ملنے کے لیے جا رہا تھا. رستم کو معلوم ہے مسلمان آ رہے ہیں، اس نے اپنے دربار کو بڑی شان و شوکت سے سجایا،
قالینیں بچھائیں اور ایک روب و دبدبے کا ماحول بنایا، اس لیے کہ رستم کو معلوم ہے کہ عرب کے یہ بدو جو آج میرے پاس آ رہے ہیں، انہوں نے کبھی دربار کی ایسی شان و شوکت نہیں دیکھی ہے، میں بات کرنے سے پہلے دربار کے منظر سے انہیں مبہوت کروں گا، مرعوب کروں گا، خوف زدہ کروں گا، وہ میرے دربار میں آئیں گے تو حیران و ششدر رہ جائیں گے۔ لیکن تاریخ نے یاد رکھا ہے، صحابی رسول ربیع بن عامر رضی اللہ عنہ شاہ رستم کے دربار میں داخل ہوئے، کس شان سے داخل ہوئے، کس شان سے داخل ہوئے، تھوڑی دیر کے لیے بھی، ایک لمحے کے لیے بھی رستم کی شاہانہ شان و شوکت کو خاطر میں نہیں لائے۔ اور تاریخ کہتی ہے حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں ایک تیز نیزہ تھا، دربار میں داخل ہوئے، قالینیں بچھی ہوئی ہیں، درباری دونوں طرف کھڑے ہوئے ہیں، رستم جو ہے اپنے تخت پہ براجمان بیٹھا ہوا ہے، حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ عنہ اپنے نیزے کے ذریعے سے اس کی دربار کی قالین کو چیرتے ہوئے چلے گئے اور سیدھے رستم کے سامنے جا کھڑے ہوئے، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا، جئنا لنخرج العباد من عبادت العباد الى عبادت اللہ وحدہ ومن جور الادیان الى عدل الاسلام ومن ضیق الدنیا الى سعۃ الاخرہ۔ اے رستم سن لے، ہم اس لیے آئے ہیں، ہم اس لیے آئے ہیں کہ بندوں کو بندوں کی غلامی سے نجات دلا کر اللہ الہ واحد کا غلام بنا دے، ادیان باطلہ کے جور و ستم سے نجات دلا کر اسلام کے عدل و انصاف کے زیر سایہ لائیں، اور دنیا کی تنگ نامانیوں سے نجات دلا کر آخرت کی وسعتوں میں انسانوں کو لے جائیں، ہم اس لیے آئے ہیں۔ رستم حیران رہ گیا، رستم حیران رہ گیا، مبہوت رہ گیا، یہ بدو قوم جسے میں نے مرعوب کرنا چاہا، خوف زدہ کرنا چاہا، کہ شان و شوکت سے میرے دربار میں کھڑے ہو کر میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ بات کر رہے ہیں، نہ میرے دربار کو خاطر میں لا رہے ہیں، نہ میرے روب و جلال کو خاطر میں لا رہے ہیں، اور نہ ہی میرے دربار کی روب و دبدبے کو خاطر میں لا رہے ہیں۔ حضرات، یہ عقیدہ توحید کی دولت ہے جس سے انسان بے خوف ہو جاتا ہے، وہ کسی سے ڈرتا نہیں ہے، اسے کسی سے ڈرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اسی طرح سے حضرات، عقیدہ توحید کا ایک اثر بندہ مومن کی زندگی میں یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ عقیدہ انسان کو توہمات سے آزاد کر دیتا ہے۔ مشرکین کو دیکھیے، مشرکین اوہام و خرافات کے جس دلدل میں پھنسے ہوئے رہتے ہیں، بندہ موحد کو اس کا عقیدہ اوہام و خرافات کی دلدل سے آزاد کیے دیتا ہے۔ بندہ موحد کبھی یہ نہیں سوچتا، ہاں میں جا رہا تھا، میرے سامنے سے کالی بلی گزر گئی، اب مقصد سفر میں میں کامیاب نہیں ہو سکتا، چلو واپس گھر چلتے ہیں، گھر میں جا کے آرام کرتے ہیں۔ بندہ موحد کبھی ایسی باتوں کو کیئر نہیں کرتا۔ بندہ موحد کبھی یہ نہیں سوچتا، ہاں میرے گھر پہ بیٹھ کے الو نے پکار دیا ہے، الو نے آواز کر دی ہے، اب میرے گھر کوئی حادثہ ہونے والا ہے، خوف زدہ ہو جائے، ڈر جائے، کبھی ایسا نہیں سوچتا۔ بندہ موحد کبھی یہ نہیں سوچتا، آج منحوس دن ہے، منحوس گھڑی ہے، منحوس مہینہ ہے، کوئی اچھا کام اگر میں شروع کروں گا میں سکسس نہیں ہو سکتا، کامیاب نہیں ہو سکتا، چلو انتظار کرو اگلا مہینہ آئے، انتظار کرو اگلا دن آئے، انتظار کرو اگلی گھڑی آئے۔ ایسے توہمات و خرافات سے بندہ مومن کو عقیدہ توحید رہائی نصیب کرتا ہے، اس لیے کہ اس کا عقیدہ اسے یہ سکھاتا ہے، پڑھاتا ہے کہ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ۔ اس کا عقیدہ اسے یہ سکھاتا ہے کہ خیر ہو کہ شر، سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ دینا چاہے کائنات کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی، اور اللہ نہ دینا چاہے کائنات کی کوئی طاقت نہیں دے سکتی۔ اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد۔ یہ محض نماز کے بعد پڑھا جانے والا ذکر نہیں ہے، یہ ہمارا ایمان ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ اے اللہ، لا مانع لما اعطیت، جو چیز تو دینا چاہے کائنات کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی، اور جو تو نہ دینا چاہے کائنات کی کوئی طاقت نہیں دے سکتی۔ یہ ہمارا ایمان ہے، ہمارا عقیدہ ہے، اور یہی ایمان ہے جو بندہ موحد کو ہر قسم کے توہمات سے آزاد کر دیتا ہے، اوہام و خرافات کی دلدل میں پھنسنے سے بچاتا ہے۔ امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے کی بات ہے، دریائے نیل کے سلسلے میں اہل مصر کی یہ روایت تھی، اہل مصر کا یہ تصور تھا کہ ہر سال دریائے نیل کے لیے، دریائے نیل کے نام پہ ایک نوجوان خوبصورت لڑکی کی قربانی دینی ہے، تبھی دریائے نیل خوب بہتا ہے۔ حضرت عمر کے زمانے میں بھی یہی ہوا کہ قربانی نہیں دی گئی، دریا سوکھ گیا، پانی کم ہو گیا،
گورنر نے حضرت عمر کو شکایت، تاریخی روایت ہے، تاریخی کتابوں میں یہ واقعہ ہے، گورنر نے حضرت عمر کو شکایت کی دریائے نیل میں پانی کی سطح بہت کم ہو گئی، پانی نہیں آ رہا ہے، اور یہاں کے لوگوں کا کہنا ہے کہ جب تک سال میں ایک خوبصورت نوجوان لڑکی کی قربانی نہیں دی جاتی دریا بہتا نہیں ہے، اور امیر المومنین ہم دیکھ رہے ہیں کہ پانی کی سطح کم ہو گئی ہے، دریا سوکھ رہا ہے، بڑی پریشانی ہے، پورے مصر کے لیے خطرہ ہے، زراعت کے لیے، کھیتی باڑی کے لیے، روزی کے لیے۔ امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے دریائے نیل کے نام یہ پیغام لکھا، پیغام لکھا اور گورنر سے کہا کہ اس پیغام کو دریائے نیل کے حوالے کرو، دریائے نیل میں ڈال دو۔ اس میں حضرت عمر نے کہا کہ اے دریائے نیل، اگر تو اللہ کے حکم سے بہہ رہا ہے، اللہ کے حکم سے بہہ رہا ہے، تیرے پانی کی ہمیں ضرورت ہے اور بہتر ہے اللہ کے حکم سے، ورنہ تیرے پانی کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ پیغام لکھا حضرت عمر نے اور گورنر سے کہا کہ ڈال دو دریائے نیل میں۔ مورخ لکھتا ہے اس پیغام کے ڈالنے کے بعد دریائے نیل ایسے بہا، خوب بھرا، اور خوب بھر کے بھرنے لگا جیسا کہ پہلے بہا کرتا تھا۔ تاریخی کتابوں میں یہ واقعہ مذکور ہے۔ تو حضرات کہنا یہ ہے، عقید توحید انسان کو توہمات سے آزاد کرتا ہے، بندہ موحد توہمات پہ کبھی ایمان نہیں رکھتا۔ خیر و شر بیدک الخیر، خیر ہو کہ شر، پروردگارہ سب کچھ تیرے ہاتھ میں ہے، عزت تیرے ہاتھ میں، ذلت تیرے ہاتھ میں، دن کو رات میں داخل کرنے والا، رات کو دن میں داخل کرنے والا، مردے سے زندے کو نکالنے والا، زندے سے مردے کو نکالنے والا، سب کچھ کرنے والا تو ہی ہے۔ وترزق من تشاء بغیر حساب، اور تو جسے چاہتا ہے پروردگارہ بے حساب روزی دیتا ہے۔ حضرات اسی طرح سے عقیدہ توحید کا ایک اثر بندہ موحد کی زندگی میں یہ بھی نظر آتا ہے کہ موحد کے اندر عجیب شان استغنا پیدا ہوتی ہے، عجیب شان استغنا پیدا ہوتی ہے۔ عقیدہ توحید اسے سبق پڑھاتا ہے کہ دنیا میں اگر تو محتاج ہے تو صرف رب العالمین کے در کا، یہی محتاجی ہے جو تیری عبادت ہے۔ اللہ کے آگے جھک، اللہ کے آگے مانگ، اللہ سے مانگ، اللہ کے سامنے دستے سوال دراز کر، اللہ کے در کا بھکاری بن، اللہ کے در کا محتاج بن۔ اور یہ ایسی محتاجی ہے کہ جو شخص اللہ کے اس در کا جتنا بڑا بھکاری بنے گا، دنیا و ما فیہا سے اسی قدر بے نیاز ہو جائے گا۔ جو اللہ کے در کا جتنا بڑا بھکاری بنے گا، جو اللہ سے جس قدر مانگے گا، اللہ کے سامنے جس قدر دستے سوال دراز کرے گا، دنیا و ما فیہا سے وہ اسی قدر بے نیاز ہوگا۔ عجیب شان استغنا اس کے اندر پیدا ہوگا، عجیب شان بے نیازی اس کے اندر پیدا ہوگی۔ قرآن مجید ہمارے آگے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ پیش کرتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے کے لیے جادوگر لائے گئے، پورے مصر کے چنندہ جادوگر جمع کیے گئے، اکٹھا کیے گئے۔ جادوگر بہت خوش ہو کے آئے، بادشاہ بلایا ہے، بڑا انعام ملے گا، آج ہم خوب نوازے جائیں گے۔ مقابلہ شروع ہونے سے پہلے انہوں نے کہا فرعون سے، ان لنا لاجرا ان کنا نحن الغالبین، بادشاہ سلامت بتائیے، ابھی جو موسیٰ سے مقابلہ ہونے والا ہے، اگر آج ہم جیت گئے تو کیا بدلہ ملے گا؟ بادشاہ نے کہا، وقتی انعام کی کیا بات کرتے ہو، انکم اذل من المقربین، آج اگر تم نے موسیٰ کو شکست دے دی، موسیٰ کو ہرا دیا، ہمیشہ کے لیے میرے درباری بن جاؤ گے، تمہیں اپنا درباری بنا لوں گا، اپنا مقرب ترین انسان بنا لوں گا۔ بہت خوش ہوئے، لیکن دیکھو کہ سبحان اللہ، یہی جادوگر جو مقابلہ شروع ہونے سے پہلے جب حالت کفر میں تھے، ہوتا میں دنیا کے اتنے بڑے بھکاری تھے، بادشاہ کی اتنی چاپلوسی کر رہے تھے، انہوں نے اپنے ہتھیار، اپنی لاٹھیاں ڈالیں، اپنی رسیاں بھی ڈالیں، تو کیا کہہ کے ڈالا، بعزت فرعون انا لنحن الغالبون، فرعون کی چاپلوسی، فرعون کو خوش کرنے کے لیے کہا کہ بعزت فرعون، کہا کہ عزت فرعون کی قسم، آج ہم ہی غالب آئیں گے، یہ کہہ کے انہوں نے لاٹھیاں ڈالی۔ وہ سمجھ رہے تھے کہ ہمارا جادو کا کرتب جو ہے موسیٰ علیہ السلام پہ غالب آ جائے گا، موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ وہاں ہار جائے گا، اور تو ہم بادشاہ سلامت سے کہیں گے کہ بادشاہ ہم جیتے ہیں تو اس لیے جیتے ہیں کہ ہم نے آپ کا نام مبارک لیا تھا، ہم نے آپ کا نام لے کے لاٹھیاں ڈالی تھیں، ہم نے آپ کا نام لے کے رسیاں ڈالی تھیں، اس لیے پتہ یاب ہوئے۔ دیکھو کہ جو مشرک ہوتا ہے کتنی حقیر سوچ ہوتی ہے، اور بندوں کی کیسی غلامی اس کی زندگی میں ہوتی ہے، کیسی محتاجی ہوتی ہے، کیسا تملق کا مزاج ہے، کیسی چاپلوسی کا مزاج ہے۔ اِنَّ لَنَا لَأَجْرًا اِن كُنَّا نَحْنُ الْغَالِبِينَ، لیکن دنیا نے دیکھا،
جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پھینکا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اجدہے کی شکل اختیار کر کے جادوگروں کے ان جھوٹ موٹ کے کرتب کو جب نگل گیا، جادوگروں کو بات سمجھ میں آ گئی کہ موسیٰ کے پاس جو طاقت ہے وہ جادو نہیں ہے، وہ کوئی اور چیز ہے، اس لیے کہ جادوگر جادوگر کو جانتا ہے، جادوگر جادوگر کو پہچانتا ہے۔ جب انہوں نے دیکھا آن کی آن میں ان کے جھوٹ موٹ کا کرتب، موسیٰ علیہ السلام کا عصا، سب کچھ نگل گیا، فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ، بے ساختہ سجدے میں گر پڑے۔ انہیں یہ فیصلہ لینے میں، یہ ڈیسیشن لینے میں کہ موسیٰ علیہ السلام برحق ہیں اور توحید کی دعوت برحق ہے، کوئی دیر نہ لگی۔ قرآن کہتا ہے فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ، بے ساختہ سجدے میں گر پڑے۔ فرعون کو سوچو کہ فرعون پہ کیا گزری ہوگی، اس نے سارے مصر کو بلایا ہوا تھا، کہا کہ سب چلے آؤ، سارا مصر امڑ آیا تھا کہ آج ہم ہمارے جادوگروں کی پیٹھ تھپکائیں گے اور ان کے حق میں شاباشی دیں گے جب وہ موسیٰ کو ہرائیں گے۔ فرعون نے خود بلایا تھا، بلا کر گویا کہ خود اپنی ذلت و رسوائی کا سامان کیا کہ جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے، جن جادوگروں پہ اس کا اعتماد تھا وہی جادوگر ایمان لا بیٹھے، سجدے میں گر گئے، کہنے لگے آمنا برب العالمین رب موسیٰ و ہارون، ہم رب العالمین پہ ایمان لا چکے جو موسیٰ و ہارون کا رب ہے۔ فرعون کا پارا چڑھ گیا، فرعون کو غصہ آ گیا، بکنے لگا، لو صلیبنکم فی جذوع النقل لو قطعن ایدیکم وارجلکم من خلاف ولو صلیبنکم فی جذوع النخل، کہا کہ تمہارے ہاتھ پیر کاٹ ڈالوں گا اور تم سب کو سولی پہ لٹکا دوں گا۔ دیکھو کہ فوراً انہوں نے کیا کہا، فَقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ، کیا جواب دیا فرعون کی دھمکیوں کا، کیا جواب دیا، فَقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ انما تقضی هذه الحیات الدنیا، کہا کہ اے فرعون جو کر سکتا ہے کر گزر، جو کر سکتا ہے کر گزر، کیا کرے گا زیادہ سے زیادہ، ہماری دنیا بگاڑے گا، جان لے گا، آخرت تو ہماری ہے، فَقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ۔ حضرات یہاں رک کے سوچو، تھوڑی دیر پہلے جو جادوگر اتنے چاپلوس تھے، اتنے محتاج تھے، فرعون سے کہہ رہے تھے اِنَّ لَنَا الْأَجْرَ، ہمیں کوئی اجرت ملے گی کہ آج، کوئی انعام ملے گا کہ آج اگر ہم جیت جائیں۔ دیکھیے کہ جیسی عقیدہ توحید ان کے دلوں میں راسخ ہو گیا، ایمان ان کے دلوں میں راسخ ہو گیا، اسی فرعون کے آگے چیلنج بن کے کھڑے ہو گئے، اسی فرعون سے چیلنج کر رہے ہیں، فَقْضِ مَا أَنْتَ قَاضٍ، جو کر سکتا ہے کر گزر۔ سوچو کہ عقیدہ توحید کیسی شان استغنا پیدا کرتا ہے، کیسی شان بے نیازی پیدا کرتا ہے۔ بندے موحد کے سامنے یہ دنیا اپنے خزانوں سمیت آ جائے، بندے موحد کے سامنے اس کی حیثیت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہوتی۔ حضرات عقیدہ توحید کا ایک اثر ہماری عملی زندگی میں یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ عقیدہ ہماری زندگیوں میں بہت ساری عملی خوبیاں پیدا کرتا ہے، بہت ساری عملی خوبیاں پیدا کرتا ہے۔ توحید کا اقرار کرنے سے پہلے، توحید پر ایمان لانے سے پہلے، توحید کو ماننے سے پہلے، انسان کے اندر جو خوبیاں نہ تھیں، لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا کیا، غیر اللہ کی غلامی سے آزادی کا نعرہ کیا لگایا، اللہ الہ واحد کے آگے اپنا سر کیا جھکایا، لا الہ الا اللہ کو دل و جان سے کیا تسلیم کیا، اللہ اکبر، اس کی زندگی میں اتنی عظیم صفات پیدا ہوتی ہیں۔ جو لا الہ الا اللہ پڑھنے سے پہلے جھوٹا تھا، آج اس کی سچائی کی مثال دی جا رہی ہے۔ جو لا الہ الا اللہ پڑھنے سے پہلے ظالم تھا، لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد اس کا عدل و انصاف مثالی بنا ہوا ہے۔ جو لا الہ الا اللہ پڑھنے سے پہلے معاشرے کا سب سے بڑا غدار اور خائن تھا، آج اس کی امانت داری سب سے مشہور اور مثالی ہے۔ جو لا الہ الا اللہ پڑھنے سے پہلے عصمتوں کا لٹیرا تھا، آج لا الہ الا اللہ پڑھنے کے بعد وہ عصمتوں کا محافظ بنا ہوا ہے۔ عقیدہ توحید کو ماننے کے بعد بہت ساری عملی خوبیاں انسان کے اندر پیدا ہوتی ہیں، وہ عظیم عملی صفات پیدا ہوتی ہیں جو صفات کے کبھی انسان کے اندر پائی نہ گئیں۔ یہی مطلب ہے تُعْتِي أُكُلَهَا كُلَّ حِينٍ بِإِذْنِ رَبِّهَا، کہ یہ پھل درخت ایسا ہے کہ جو ہر وقت ہر موسم میں اپنے پھل دیتا ہے اللہ کے حکم سے۔ آپ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگیاں دیکھئے، پیارے نبی کی بعثت سے پہلے، پیارے نبی پر ایمان لانے سے پہلے ان کی زندگیاں کیا تھی، اللہ اکبر، کیسی عملی خرابیاں ان کے اندر تھیں، لیکن پیارے نبی کیا دنیا میں تشریف لائے، پیارے نبی پہ ایمان لانے کے بعد، عقیدہ توحید کو تسلیم کرنے کے بعد حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگیاں کیسے بدلیں، اللہ اکبر، ان کی امانت داری ہمیشہ کے لیے مثال بن گئی۔
ان کا طرز حکومت ہمیشہ کے لیے مثال بن گیا، ان کی سچائی ہمیشہ کے لیے مثال بن گئی، ان کا عدل و انصاف ہمیشہ کے لیے مثال بن گیا، ان کی نرم روی نرم مزاجی ہمیشہ کے لیے مثال بن گئی، ان کی شجاعت و بہادری ہمیشہ کے لیے مثال بن گئی۔ کلمہ توحید کو ماننے کے بعد، کلمہ توحید کا اقرار کرنے کے بعد، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی شکل میں ایک ایسی جماعت تیار ہوئی جس جماعت کے اخلاق، کردار اور عملی صفات کا نمونہ تاریخ نے نہ پہلے دیکھا اور نہ ہی قیامت تک دیکھے گی۔ یہ سب توحید کا کرشمہ تھا، یہ سب توحید کی دین تھی۔ تو حضرات ضرورت ہے اس بات کی، آج ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں، آج ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں۔ یاد رکھو، کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ یہ زبان سے رٹ لگانے کا نام نہیں ہے کہ زبان سے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کہتے رہو۔ زبان سے کہے جانے والے لا الہ الا اللہ کی قیمت تبھی ہوگی جبکہ زبان سے کہا جانے والا یہ کلمہ سب سے پہلے دل کا عقیدہ ہو، دل کا عقیدہ ہو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قلبہ، جو شخص اذان کا جواب دیتا ہے، جو شخص اذان کا جواب دیتا ہے، اذان کے کلمات اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ ہی سب سے بڑا، اللہ کی کبریائی کا اعلان، اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، آپ نے پوری اذان کے کلمات گنا کے کہا من قلبی۔ جو شخص یہ گواہی دل سے دے، حرمہ اللہ علی النار، ایسے شخص کو اللہ نار جہنم پہ حرام کر دے گا۔ یہ بہت ضروری ہے کہ کلمہ طیبہ کی گواہی دل سے ہو۔ لا الہ الا اللہ کو محض ایک ذکر کے طور پہ ادا کرتے رہے، ایک وظیفے کے طور پہ پڑھتے رہے، ایک ورد کے طور پہ پڑھتے رہے، اور جب ضرورت پڑے تو غیر اللہ کے در پہ پیشانی جھک جاتی ہے، غیر اللہ سے مانگنے لگتے ہیں، غیر اللہ کے سامنے اپنی مرادیں رکھنے لگتے ہیں اور فلاں آستانوں فلاں درباروں سے جڑے ہوئے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کوئی معنی نہیں رکھتا۔ تو عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا، تو عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا، لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دے گواہی دی۔ اب گواہی، علامہ اقبال نے کہا جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز میں۔ دلوں میں دل میں بتوں کو بٹھائے ہوئے، دل میں بتوں کو سجائے ہوئے، دل میں غیر اللہ کو جگا دے ہوئے، ہزار سجدے بھی کر لو یہ سجدے آپ کو نجات نہیں دیں گے۔ ہاں، دل سے اللہ کی محبت کی سوا ہر ایک کی محبت کو نکالو، صرف اللہ الہ واحد کو اپنا معبود جانو، پھر ایک سجدہ کرو اور یہ ایک سجدہ آپ کو ہزار سجدوں سے نجات دے گا۔ وہ ایک سجدہ جسے تو گران سمجھتا ہے، وہ ایک سجدہ جسے تو گران سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ حضرات، کہنا یہ ہے گویا اسلام ان تعلیمات کی روشنی میں ہمارے اور آپ کے آگے ایک معیار پیش کرتا ہے، ہم اپنی عملی زندگی کا جائزہ لیں، کیا ہمارا عقیدہ، ہمارا ایمان، ہماری توحید سے ہماری زندگیوں میں یہ صفات پیدا ہو رہی ہیں، یہ شان استغنا پیدا ہو رہی ہے، یہ بے نیازی پیدا ہو رہی ہے، یہ بے خوفی پیدا ہو رہی ہے، یہ ہمت پیدا ہو رہی ہے، یہ شجاعت پیدا ہو رہی ہے، یہ استقامت پیدا ہو رہی ہے، یہ ثابت قدمی پیدا ہو رہی ہے، تو سمجھو کہ واقعی ہمارا عقیدہ عقیدہ ہے۔ لیکن اگر اس عقیدے کا کوئی اثر ہماری زندگی میں نہیں، ہر ایک کے سامنے جھک جانا، ہر ایک کے سامنے دست سوال دراز کر دینا، ہر ایک کے مجبور بن جانا، ہر ایک کے محتاج بن جانا، کائنات کے ذرے ذرے سے ڈرنا، کوئی ثابت قدمی نہیں، کوئی استقامت نہیں، اگر یہ صورتحال ہے تو ہمیں اپنے عقیدے کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ واقعی کیا ہمارا عقیدہ عقیدہ ہے، یا پھر زبان کا ایک وظیفہ ہے، زبان سے ہونے والا ایک ذکر ہے۔ لا الہ الا اللہ کو زبان کے ذکر سے پہلے اپنے دل کا عقیدہ بناؤ، زندگی میں انقلاب آ جائے گا۔ اس لیے کہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ ایک انقلابی کلمہ ہے جو انسان کو بدلتا ہے، قوموں کو بدلتا ہے، سماج کو بدلتا ہے، معاشروں کو بدلتا ہے اور ملکوں کو بدل کے رکھ دیتا ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی کہنے والے کو، سننے والوں کو عقیدہ توحید کو اس کے تقاضوں کے ساتھ سمجھ کر اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرات، میں حسب معمول اعلان پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ آج جس
جیسے کہ آپ مہینے کا ایک جمعہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے تعاون دیتے ہیں، آج کا تعاون ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے، آپ جو بھی چندہ دیں گے ڈائلسس کے ان مریضوں تک جائے گا. 165 مریض تھے پچھلے مرتبہ تک، اب 10 مریضوں کا اضافہ ہوا ہے، ماہانہ 175 مریض، 175 مریضوں کو ہمارے چار مینار ٹرسٹ بورڈ سے تعاون دیا جاتا ہے. گزارش ہے کہ آپ جاتے ہوئے زیادہ سے زیادہ ان مجبور بھائیوں کا تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم.